अस्सलाम वालेकुम, जाने जहां में खुश आमदीद। नावल यारम बाय सुमेरा हमीद, किस्त नंबर 22। एपिसोड शुरू करने से पहले एक छोटी सी बात कि बहुत सारे लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कह रहे हैं कि अब्दुल्ला नावल स्टार्ट करें या फिर निम्रा अहमद साहिबा का कोई नावल स्टार्ट करें या इस तरह के किसी ऑथर का कोई और नावल स्टार्ट करें। तो जनाब, मैंने वो 2 घंटे की एक वीडियो लंबी अपलोड की थी जिसमें मैंने बताया था कि मैंने क्यों चैनल से वीडियोस डिलीट की हैं, क्योंकि ऑथर की परमिशन नहीं थी। उसके बावजूद मुझे लोग इंस्टाग्राम पे धड़ाधड़ मैसेजेस कर रहे हैं, यहाँ पे भी मैसेजेस कर रहे हैं। मे भी मैं उस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूँ, लेकिन मैं आप लोगों को इतना बताती चलूँ कि ये जितने बड़े ऑथर्स हैं ये अपनी बुक्स को रिकॉर्ड करने की हमें परमिशन नहीं देते हैं। अगर हम इन्हें मैसेज भी कर दें तो या तो हमें रिप्लाई नहीं आता है, क्योंकि ऑब्वियसली इनके इतने फॉलोअर्स हैं, ना ईमेल का जवाब आता है, ना हमें परमिशन मिलती है। और इन केस अगर ये लोग हमें जवाब दे भी दे, तो जवाब हमेशा ना में ही होता है। तो जब वो नहीं अलाउ कर सकती हैं तो फिर हम कौन होते हैं। तो जनाब, सिर्फ इतनी सी बात है, पढ़ने का मुझे कोई मसला नहीं है, लेकिन जब ऑथर ही इजाज़त नहीं देता, वो चाहता ही नहीं है, क्योंकि ये उसकी चीज़ है और वही डिसाइड कर सकता है कि इसके बारे में क्या होना चाहिए। तो इसलिए इस चैनल पे एटलीस्ट ऐसा कुछ कंटेंट नहीं आ पाएगा जिसकी इजाज़त नहीं होगी। तो आप बेशक खुद भी ट्राई कर लें। अगर आपको लगता है कि मैं नहीं पढ़ रही हूँ, आप इन ऑथर से कांटेक्ट करके पूछ लें, आपको पता चल जाएगा कि ये लोग परमिशन नहीं देते हैं। जितने भी थोड़े मशहूर और बड़े ऑथर्स हैं, हाशिम नदीम के आप नॉवेल्स मुझे कह रहे हैं, उनका आजकल ड्रामा परिजात काफ़ी हिट जा रहा है, उनके नॉवेल्स आप पढ़ने का मुझे कह रहे हैं। मैंने उनको भी मैसेज किया था, लेकिन मुझे कोई रिप्लाई उनकी तरफ से नहीं आया। तो अगर आपके माइंड में कोई ऐसा ऑथर है या आपको पता है जो कि इजाज़त देते हैं, या फिर आपको इजाज़त मिल चुकी है, तो आप कमेंट सेक्शन में उस नॉवेल का नाम मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर फिर मैं ना पढूं तो भाई फिर तो मेरी गलती बनती है। प्लीज़ उन बुक्स को रेकमेंड करें, कमेंट सेक्शन में बताया करें जिनकी परमिशन मिल सकती है, या जिनके ऑथर्स परमिशन देते हैं, या वो हमारे मैसेजेस का जवाब दे देते हैं। अगर आपका कोई पर्सनल एक्सपीरियंस है या आपको पता है किसी ऐसे ऑथर के बारे में, या आप ये भी कर सकते हैं कि जो नए ऑथर्स आ रहे हैं जो कि प्रॉबेबली परमिशन दे भी दें, तो अगर आपने कोई वो नॉवेल पढ़ा है और वो सजेस्ट आप कर रहे हैं तो डेफिनेटली उसको मैं ज़रूर कंसिडर करूँगी। और साथ ही साथ एक और मेरी सजेशन थी, इमरान सीरीज़ को स्टार्ट करने का बहुत टाइम से मैं सोच रही थी, तो अगर उसके बारे में आपकी कोई सजेशन है तो वो भी ज़रूर दीजिएगा। उनके जो ऑथर हैं वो तो 90s में उन्होंने इमरान सीरीज़ स्टार्ट की थी आई गेस, और 80s में उनकी तो डेथ हो चुकी है। उनके लिए परमिशन मुझे कहाँ से लेनी चाहिए, उसकी भी कोई सजेशन हो तो ज़रूर बताइएगा। इब्न साफ़ी के जो नॉवेल हैं, जासूसी की दुनिया का जिन्हें सरताज और कहा बादशाह कहा जाता है, उन नॉवेल्स में स्टार्ट करना शुरू करूँगी मे बी, अगर आप लोगों की फरमाइश हुई या आप लोग चाहते हुए कि वो नॉवेल स्टार्ट किए जाएँ। या फिर इस तरह के 1-2 और ऑथर्स हैं, उनकी बुक्स के बारे में हम बात करेंगे। तो ज़रूर बताइएगा उन सिर्फ ऑथर्स के बारे में जिनसे परमिशन मिल सकती है या जिनका कंटेंट वो अलाउ कर रहे हैं। इसके अलावा आप लोग इतनी रिक्वेस्ट करते रहते हैं और मुझे भी बुरा लगता है कि मैं उन बुक्स को रिकॉर्ड नहीं कर सकती क्योंकि मेरे पास परमिशन नहीं होती। बढ़ते हैं नॉवेल की तरफ और जानते हैं कि ये किरदार जिम कौन है, जिसके बारे में पिछले एपिसोड में बात हुई थी और जिसकी मदद लेने जा रही है अमराहा कॉरल को सबक सिखाने के लिए। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी बात बताई गई थी नॉवेल में कि ऊँघने वाला कॉन्सेप्ट यूनिवर्सिटी में कोई भी कहीं भी सोया हुआ पाया जा सकता है। कोई कैफेटेरिया में तो कोई क्लासरूम में तो कोई वॉशरूम में और कोई डस्टबिन के पास और कोई दरख्त के नीचे, जिससे जहाँ जगह मिलती है और सोने का मौका मिलता है तो वहाँ पे हो जाता है वो नींद पूरी करने के लिए तैयार। लेकिन सिर्फ यही नहीं, कुछ लाइब्रेरी में भी जाते हैं तो भी सो रहे होते हैं। जिस तरह यहाँ पे बताया जा रहा है कि एक स्टूडेंट आता है लाइब्रेरी में और हाथों को किताबों पर रखते हुए कहता है कि बराए मेहरबानी जरा जल्दी कर दें और मुझे ये इशू कर दें। और लाइब्रेरियन उसकी शक्ल देखते हुए कहती हैं कि ये मेरा हाथ है, और वो आंखें मसल कर कहता है कि मैं तो मजाक कर रहा था, और दरअसल ये रही ना मेरी 3 किताबें, इन्हें इशू कर दें। लेकिन वो नींद में इस कदर डूब चुका होता है कि उससे पता ही नहीं चलता कि आखिर उसकी किताबें कौन सी हैं और कंप्यूटर कौन सा है। वो कंप्यूटर के ऊपर हाथ रख के कहता है कि मुझे ये इशू कर दें, और जवाब आता है कि मासरत के साथ ये लाइब्रेरी की मलकियत है, हम अपने ज़ेर इस्तेमाल कंप्यूटर और दीगर मशीन इशू नहीं कर सकते, आपको तो सिर्फ किताबें ही इशू की जा सकती हैं। और वो अपने इस ब्लंडर को कवर करने के लिए कहता है कि अरे आप समझे नहीं, मैं तो बस आपको हंसाना चाह रहा था, और मज़ीद सख्ती से आंखें मसलता है वो।
اور لائبریرین کا جواب آتا ہے کہ ویل تمہارے جیسے 2-3 پہلے مجھے بہت ہنسا گئے ہیں، اس لیے مجھ میں مزید سکت نہیں ہے. اب یہ کام تم اپنے پروفیسرز اور یونیورسٹی ڈین کے ساتھ ہی جا کر کرو. ارے آپ تو برا ہی مان گئے، میرا مقصد تو محض تفریح تھا. اور اتنی دیر میں دوسرا بھی آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ مجھے میری مطلوبہ کتابیں نہیں مل رہی. اور یہ سوال وہ لائبریری میں جا کر نہیں بلکہ کیفیٹیریا میں جا کر کرتا ہے، اور جواب اسے ملتا ہے کہ ارے ملیں گی بھی کیسے، ہم کینٹین میں کتابیں نہیں رکھتے، ڈین کا آرڈر نہیں ہے نا. اور اب زونی کینٹین گئی ہوئی ہوتی ہے. ایک ونیلا کوک، نہیں میرا خیال ہے مجھے کریم کافی لے لینی چاہیے، ایک کریم کافی دے دیں. اور جواب آتا ہے کہ ٹھیک ہے، کتابوں کی الماریوں میں ڈھونڈ لو 2 ونیلا کوک اور ایک کریم کافی میرے لیے بھی. تو یہ تھے پہلی قسم کے سونے والے لوگ، یعنی کہ جو پڑھائی کے بعد رات کو آوارہ گردی کرتے رہتے تھے اور ان کی نیند پوری نہیں ہوتی تھی، اور پھر پورا دن وہ زندہ لاش کی طرح لائبریری اور کیفیٹیریا اور کلاس میں گھومتے رہتے تھے. لیکن جو ہمارا بیچارہ جم تھا نا، وہ تو دوسری قسم کا تھا. اب پروفیسر یہ کہتے تھے کہ وہ رات بھر آوارہ گردی کرتا ہے اور پھر ان کی کلاس میں ایسے اونگتا ہے جیسے ان کا لیکچر تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ اسے سنا جائے. یہ تو سراسر بے عزتی ہوئی نا، جبکہ ایسا نہیں تھا. جم بیچارہ تو جاب کرتا تھا اور رات گئے تک پڑھتا رہتا تھا. آوارہ گردی کا تو اس کے پاس وقت ہی نہیں ہوتا تھا. ایسے میں اگر بیچارہ کبھی کبھار کلاس میں اونگنے لگتا تھا تو خیر تھی نا. لیکن اس معاملے کو لے کر دونوں کے درمیان سر جنگ سی شروع ہو گئی، اور اب وہ مکمل ہوش و حواس میں بھی ہے. تو پروفیسر پارکر اسے ایسے دیکھتے ہیں جیسے کہتے ہوں ہاں اونگ لو جم چوزے، میں لوری تو سنا رہا ہوں، چلو دیر نہ کرو اور تھوڑا اونگ لو. پڑھانے کے بجائے تو یہاں پہ لوری سنائی جا رہی ہے، تو تم اپنی نیند ہی پوری کر لو نا. اور پھر اس خاموش اور سر تنزیہ جنگ سے تنگ آ کر ایک دن جم باقاعدہ خراٹے لے کر اونگنے لگا. اور اسے جھنجھوڑنے کے بعد پروفیسر پارکر نے اسے جن نظروں سے دیکھا تھا، اس کا تو جی چاہا کہ گریجویٹ کرنے کے بعد اپنے خواب کو آگ لگائے اور گھر ہی چلا جائے. لیکن پھر اس نے ہمت کی اور اپنے پروفیسر کے درمیان کی سر جنگ کو ختم کرنا چاہا، لیکن بھائی کوئی فائدہ نہیں ہوا. پھر اس نے ایک عملی صورت اختیار کی کہ پروفیسر کو سمجھا سکے کہ ایسی تنزیہ اور سر جنگ ایک اسٹوڈنٹ کے ساتھ رواں رکھنے سے کتنی تکلیف ہوتی ہے. اس نے کیا یہ کہ پورے 5 دن پروفیسر کو اس نے دیکھنے میں گزار دیے. یعنی اس نے کیا یہ کہ پروفیسر جب بھی کوریڈور سے گزر رہے ہوتے، یعنی کہ اپنی کلاس لینے جا رہے ہوتے، تو جم ایک ہاتھ کا فاصلہ رکھے ان کے ساتھ ساتھ چلتے، انہیں اس افریقی قبائلی کی طرح دیکھ رہا ہوتا جو یورپ کی گوری میموں کو دیکھ کر منہ بند کرنا اور آنکھیں جھپکنا بھول جاتا ہے. اور جم اس تمام وقت میں مکمل سنجیدہ رہتا اور ساتھ ہی ساتھ خاموشی سے سر کو گھورتا رہتا. اور یہ کام وہ 5 دن تک کرتا رہا، صرف سر کو یہ ریلائز پانے کے لیے کہ جب کلاس میں سر اس کے ساتھ ایسا کرتے ہیں تو اسے کیسا فیل ہوتا ہے. ایک دن پروفیسر پارکر اس سے پوچھ ہی لیتے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے، لیکن وہ کوئی بھی جواب نہیں دیتا اور بس گھورتا ہی رہتا ہے اور مسلسل گھورتا رہتا ہے. پروفیسر صاحب پھر کلاس سے باہر آ جاتے ہیں اور جم بھی ساتھ ہی ساتھ گھورنا بھی جاری، اور ساتھ ہی گردن کا زاویہ وہ بالکل ایک ہی جیسا رکھتا تھا جسے شکنجے میں کس دیا گیا ہو. اور وہ کچھ اس طرح سے دیکھتا تھا کہ بالکل پروفیسر کے منہ کی طرف، نہ کم ادھر نہ زیادہ ادھر. اور پروفیسر جب اپنے آفس میں بند ہو جاتے تو آفس کے باہر جم کھڑا ہو جاتا، اور پھر تھوڑی دیر بعد پروفیسر جب اگلی کلاس کے لیے آفس سے باہر آتے تو جناب صاحب جم تیار کھڑے ہوتے اور وہ ساتھ چلنا شروع کر دیتا، بالکل خاموشی سے اور استقامت سے. پروفیسر جلدی سے گاڑی میں بیٹھ کر گاڑی ہی بھگا لے گئے اور پریشان ہو گئے کہ آخر ہو کیا گیا ہے اس لڑکے کو. لیکن یہ کیا بھائی، اگلے دن بھی جب سر آتے ہیں تو پارکنگ میں جم پھر سے موجود ہوتا ہے، اور گردن کا ٹھیک وہی زاویہ، اسی اینگل سے وہ گردن ٹیڑھی کر کے نہ کم نہ زیادہ بالکل زومبی کی طرح. اور پروفیسر پارکر نے انتظامیہ سے رابطہ کر ہی لیا کہ پتا تو کریں کہ آخر اس کا مسئلہ کیا ہے. اب جب انہوں نے انتظامیہ سے رابطہ کیا تو انتظامیہ نے پھر جم سے رابطہ کیا، اور پھر جم نے جواب دیا وہ تو میرے پروفیسر ہیں اور مجھے ان سے پیار ہے، میں انہیں دیکھ سکتا ہوں نا، یہ کوئی قابل اعتراض بات یا جرم تو نہیں ہے. جم نے جواباً یہ کہا
تو انتظامیہ نے بھی کہا کہ ہاں واقعی یہ کوئی جرم نہیں ہے، اور اس کے اس بیہیویئر کے بعد تو پروفیسر نے 2 دن کی چھٹی ہی لے لی۔ لیکن یہ کیا، جب وہ تیسرے دن آئے تو جم پھر سے پارکنگ سے ان کے ساتھ ساتھ تھا، اور آخر کار پروفیسر پارکر کے اعصاب جواب دے ہی گئے اور انہوں نے اس سے پوچھ ہی لیا، کیا چاہتے ہو مجھ سے تم؟ لیکن بھائی جم نے تو خاموشی کی قسم کھا رکھی تھی، بالکل خاموش رہا اور گھورنا بھی اس نے جاری رکھا اور ان کے ساتھ ساتھ چلتا رہا بالکل سائی کی طرح۔ اور پھر دنوں میں ہی پروفیسر پارکر اور جم تو یونیورسٹی میں مشہور ہی ہو گئے۔ مختلف ڈپارٹمنٹ سے اسٹوڈنٹس آ رہے ہوتے اور یہ تماشا دیکھتے رہتے اور ساتھ ہی ساتھ تصویریں بھی لیتے رہتے۔ کچھ تو ایسے ہوتے جو ویڈیو بھی بنا رہے ہوتے، اور گروپ کی صورت اسے زیر بحث لایا جاتا اور پھر کہے لگا کر سب ہنستے کہ بھائی دیکھو کیسے یہ فدا ہو گیا ہے سر پہ۔ لیکن جم پہ تو جیسے کوئی اثر ہی نہیں ہوا، وہ بالکل خاموش رہتا اور سنجیدہ بھی، اور اپنے کام کے ساتھ پورا انصاف جیسے وہ کر رہا ہوتا ہے۔ تو پھر کئی ہفتے جم نے ایسے ہی کیا، اور پھر جم نے پروفیسر پارکر کی جان چھوڑ بھی دی۔ ظاہر ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ اس کے بعد پروفیسر نے کلاس میں یہ معلوم کرنے کی قطعاً کوئی کوشش نہیں کی ہوگی کہ آخر یہ خراٹوں کی آواز کہاں سے آ رہی ہے۔ اس نے اچھا خاصا سبق سکھا دیا تھا پروفیسر کو۔ اس نے بظاہر بتایا نہیں تھا، لیکن اپنے ایکشن سے پروف کر دیا تھا کہ وہ سر کو کیوں تنگ کر رہا ہے۔ اور پھر بالآخر پروفیسر کو اپنی عادت چھوڑنی پڑی اور اس نے بھی پروفیسر کی جان چھوڑ دی۔ خاموشی سے اس نے اچھا خاصا پروفیسر کو سبق سکھا دیا۔ اب نیا جم اور پروفیسر پارکر کا واقعہ ہوا تھا تو پھر جم کافی مشہور ہو گیا تھا یونیورسٹی میں، اور لوگ اس کے پاس سولوشن لینے کے لیے آتے رہتے۔ اور بھائی کسے خبر تھی کہ جم کی یہ حرکت اسے یونیورسٹی میں اتنا مشہور کر دے گی کہ ساتھ ہی ساتھ وہ مالا مال بھی ہو جائے گا۔ ایک اسٹوڈنٹ جم کے پاس آتا ہے اور اسے 5 پاؤنڈ دیتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ جو چیز تم نے پروفیسر کے ساتھ کی ہے نا، وہی فرینڈ آف سٹیون کے ساتھ بھی کر دو، اور یہ ہیں تمہارے 5 پاؤنڈ اس کام کے۔ اور جم تو تیار بیٹھا تھا، وہ مان گیا۔ جم نے 5 پاؤنڈ رکھے اور پھر ایک دن کے لیے سٹیون کا جو دوست تھا اس کے پیچھے بھی زومبی بن کر لگ گیا۔ اور پھر دیکھا دیکھی دوسرے اسٹوڈنٹس نے بھی جم کی خدمات حاصل کرنا شروع کر دی تھی 5 پاؤنڈز میں۔ اب جم نے دیکھا کہ اس کا یہ کاروبار تو اچھا خاصا چل پڑا ہے۔ اس نے سوچا کہ کیوں نہ کچھ رولز اور ریگولیشن بھی سیٹ کر لیے جائیں۔ بھائی اب جب کام کرنا ہی تھا تو ذرا طریقے سے کر لینا چاہیے تھا نا۔ اب اس نے رولز اور ریگولیشن اس طرح سے سیٹ کیے کہ اس نے کہا کہ اگر یونیورسٹی میں کام ہوگا تو ایک دن کے وہ یونیورسٹی کے صرف 5 پاؤنڈ لے گا بس، لیکن ٹیوب سے شکار کے پیچھے پیچھے اس کی رہائش گاہ تک جانے کے وہ لے گا 10 پاؤنڈ، اور درمیان میں وہ لے گا 2 گھنٹے کا بریک بھی۔ رات اور 24 گھنٹے کے 20 پاؤنڈ وہ لے گا، یعنی شکار کے پیچھے پیچھے جم، بازاروں بھی، گلیوں بھی، ریسٹورانٹس بھی، شاپنگ سینٹر تک وہ جائے گا۔ صرف 1 ہاتھ کا فاصلہ رکھ کر وہ اس کے ساتھ ساتھ چلتا جائے گا، زومبی سٹائل میں گردن کو ایک ہی زاویے پر اکڑائے۔ جم از گھورنگ۔ اور زیادہ تر تو بیچارے یونیورسٹی کا ہی پیکج لیتے کیونکہ وہ سستا ہوتا تھا اور 5 پاؤنڈ میں کام ہو جاتا تھا۔ بہت ہی کم لوگ تھے جو دوسرا یعنی کہ 20 پاؤنڈ والا پیکج بھی لیتے۔ اور جم کے فن کے دوسرے رہنما اصول وہ یہ تھے کہ اسے رشوت نہیں دی جا سکتی۔ بے شک شکار اسے اپنا کریڈٹ کارڈ پکڑا دے یا پھر 8-10 ہزار پاؤنڈ ہاتھ سے دے، لیکن وہ رشوت کبھی بھی نہیں لے گا۔ ساتھ ہی ساتھ اس کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو بھی شکار ہوگا اس کا کوئی نہ کوئی قصور ہونا ضرور ہے، یعنی کہ وہ معصوم لوگوں کو کبھی بھی تنگ نہیں کرے گا۔ اور ہاں، اگر اسے بعد میں پتا چلا یہ ثابت ہو گیا کہ شکار معصوم تھا تو اسے 5 پاؤنڈ دینے والے کے ساتھ وہ یہی سب مفت میں کرے گا۔ یعنی کہ اگر کوئی ABC شخص آتا ہے جم کے پاس اور اسے کہتا ہے کہ اس شخص کوئی بھی XYZ ہے، اس نے اس کی زندگی اجیرن کر رکھی ہے اور اسے جا کے سبق سکھانا ہے اور اسے دیتا ہے 5 پاؤنڈ،
लेकिन बाद में ये साबित हो जाता है कि वो जो XYZ था वो तो था मासूम। तो फिर ये वापस आएगा और इस ABC की बैंड बजाएगा और वो सब मुफ्त में ये करेगा, यानी कि एक पूरा दिन उसे घूरता रहेगा ज़ोंबी की तरह। तो भाई गेम खेलो लेकिन फेयर वे में, किसी मासूम को तंग नहीं करना, कोई रिश्वत नहीं लेनी, और कितने पैसे किससे और कब लेने हैं और क्या हिसाब किताब रखना है उसके बना दिए बड़े ही रहनुमा उसूल जिम ने। तो जब जिम ड्यूटी देता तो यूनिवर्सिटी में कह कहे बुलंद होते, जिम इज ऑन हिज वर्क। जिम अपने काम पर लग चुका है, ऐसे जैसे कोई सीक्रेट मिशन है उसका। उसे इंफॉर्मेशन अब किस तरह से दी जाती थी, अपने शिकार के बारे में तफसीलात कैसे मिलती थी उसे, कुछ इस तरह से। मिशन इज अबीला, डिपार्टमेंट बायोलॉजी, उम्र 20 साल, इंतहाई तेज तरार बदतमीज नमक मरच लड़की। कसूर है उसका अपनी क्लास फेलोज रोजलिन के लंबे कद पर भुप्तियां कसना और उससे मिसेस आइफल टॉवर के नाम से डिपार्टमेंट में मशहूर कर देना। तो बस कोड लैंग्वेज में उसे इतनी इंफॉर्मेशन दी जाती और उसके बाद वो अपने काम पे लग जाता। तो जनाब अमराहा जो कि साई के पास गई और वहां से उसे पता चला कि क्यों ना जिम को किया जाए इस्तेमाल, और आखिर 5 पाउंड की ही तो बात है, क्यों ना लिया जाए कॉरल से बदला। तो वो हाथ में 5 पाउंड लेकर अब अमराहा आती है जिम के पास और उसे बताती है, नाम है कॉरल, बिजनेस डिपार्टमेंट, बदतमीज, बल्कि कहना चाहिए कि इंतहाई बदतमीज। मेरे हाथ से किताबें छीन कर ले गया, उन्हें जाया कर दिया और मुझे भारी जुर्माना भी भरना पड़ा। फिर मेरा उसने जूता काट दिया और पूरे 150 पाउंड का था मेरा जूता। 150 पाउंड के लफ्ज पर जिम ने उसे बड़े गौर से देखा कि हैं इतने पैसे खर्च कर लेती हो, हार्ट फेल नहीं होता क्या तुम्हारा? और अमराहा ने जूते की कीमत हस्बे ज़नाना आदत बढ़ा चढ़ा कर बताई थी, वरना वो तो दूर दूर तक इतने का नहीं था। इतने का होता तो अमराहा की पहुंच से तो दूर ही रहता ना। और जिम ने सर हिला दिया, यानी कि हाँ। वैसे अमराहा का दिल तो 20 पाउंड पैकेज लेने को चाह रहा था, पर कॉरल पर वो इतने पैसे लगाना नहीं चाहती थी। तो भाई जिम इज ऑन हिज वर्क। अपनी 2 क्लासेस लेने के बाद अमराहा का दिल कॉरल का हाल देखने के लिए चाहा, तो वो उसके डिपार्टमेंट आई तो उसे मालूम हुआ कि उसे आर्ट स्कूल की तरफ जाते हुए देखा गया है। कॉरल का आर्ट स्कूल में भला क्या काम, यानी जिम भी वही होगा ना। और जब वो आर्ट स्कूल दाखिल हुआ तो कॉरिडोर में उसे 3 लोग नजर आए, कॉरल, जिम और आना। आना जिम की मंगेतर है। ओह माय गॉड, वो कॉरल था, यानी कि अमराहा उसे हरा नहीं सकती थी। और अमराहा जो उसे मजा चकाने आई थी, सीन तो उल्टा ही हो गया। मंजर कुछ यूं था कि जिम अपने अंदाज में गर्दन को कॉरल की तरफ फिक्स किए गर्दोपेश से बेगाना हुए घूर रहा था, और ठीक जिम के ही अंदाज से कॉरल जिम की भोली भाली और सुर्ख गालों वाली प्यारी सी मंगेतर आना को घूर रहा था। अब जहां जहां आना वहां वहां कॉरल और साथ ही जिम भी। आते जाते सब ड्रामे को देख रहे थे, बल्कि जा तो कोई भी नहीं रहा था, सब वहीं टिक गए थे, पलट पलट कर वापस आ रहे थे और देखने कि इस बराहे रास्त शो का एंड क्या होता है, कौन सबसे पहले हिम्मत हारता है। आना तो खूनखार नजरों से जिम को घूर रही थी और साथ उसे खरी खरी भी सुनाई जा रही थी, बल्कि उसे धमकी दे रही थी, जिम इसे बंद करो, मैंने कहा ना कि जिम बंद करो अपनी ये फजूल हरकत अभी। जिम, लेकिन जिम अपने काम के साथ इंसाफ कर रहा था और उसे कोई जवाब नहीं दे रहा था। जिम, अगर तुमने अभी के अभी ये सब फजूलियात नहीं छोड़ी ना तो मैं बहुत बुरा कर गुजरूंगी तुम्हारे साथ। जिम, तुम सुन रहे हो? आना तो अब चिल्ला ही पड़ी थी और जिम हनूज अपने काम में मसरूफ, उसे कोई खबर नहीं थी कि दुनिया में क्या हो रहा है। जिस काम के लिए उसे पैसे दिए गए थे गर्दन टेढ़ी करके ज़ोंबी स्टाइल में घूरने के, वो काम के साथ इंसाफ करते हुए काम किया जा रहा था। और फिर गुस्से और शर्मिंदगी से आना के गाल और कान और सुर्ख ही हो गए और उसने आसपास नजर दौड़ाई तो देखा कि सब उन्हें ही देख रहे थे। जिम कॉरल के पीछे पड़ा हुआ था, तो बदले के तौर पर कॉरल ने भी जिम की मंगेतर के पीछे तो पड़ना था। आखिर वो कॉरल था, उसका दिमाग भी तो सही चल रहा था। अब आना ने गुस्से से उबलते हुए जिम के हाथ पर पूरा जोर लगाकर चुटकी भरी, लेकिन मजाल है जो जिम ने सी भी की हो।
ارے کہاں ملتے ہیں آج کل ایسے جاں فشانی سے کام کرنے والے، اپنے کام کے ساتھ انصاف کرنے والے۔ اور پھر آخرکار آنا نے اسے کہا، یعنی تم میری بات نہیں مانو گے؟ اور اب آنا بیچاری کی آواز بھی بھیگ گئی تھی۔ پر امراہ یہ سب دیکھتے ہوئے سوچنے لگی کہ بھائی میری ہی قسمت خراب تھی، کیا ضرورت تھی جم کو یونیورسٹی میں اپنی منگیتر بھی رکھنے کی؟ اس طرح تو بزنس نہیں ہوتے نا، پھر اگر لڑکی آ گئی پھر تو کام خراب۔ اس کے 5 پاؤنڈ یعنی کہ ضائع ہو گئے، اور کورل کو کیا کوفت ہو، الٹا جم کوفت کا شکار ہو رہا تھا اندر ہی اندر۔ اب 5 پاؤنڈ کے لیے وہ اپنی سویٹ ہارٹ کو ناراض تو نہیں کرے گا یقیناً، امراہ یہی سوچ رہی تھی کھڑے ہو کر۔ اور پھر کوریڈور میں موجود اسٹوڈنٹس نے دیکھا کہ 15-20 منٹ تک مزید جم کو بے نقط سنانے اور نم آنکھیں رگڑنے کے بعد بھی جم کے انعماق میں تو کوئی فرق ہی نہیں آیا تھا، بلکہ وہ مکمل توجہ اور ایمانداری سے ڈیوٹی ہی کرتا رہا۔ تو آرٹ اسکول کی سب سے خوبصورت لڑکی آنا نے انگلی سے انگوٹھی اتار کر جم کی جیب میں ٹھوس دی، اور اس نے کہا، پاپا ٹھیک کہتے ہیں، تم انسان کے نام پر نا ایک بنمانس ہو، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ اور پھر سوں سوں کرتی آنا چلی گئی۔ ارے سب تو یہ توقع کر رہے تھے کہ آنا جم کو ایک تھپڑ سے نوازے گی، لیکن وہ تو اسے بنمانس ثابت کر کے چھوڑ کے ہی چلی گئی، اور امراہ بھی دور سے دیکھتی رہی۔ اور پھر کورل صاحب، انہیں تو مزہ ہی آ گیا تھا، زیر لب ہنسا، اور امراہ پاؤں پڑتی وہاں سے چلی آئی، کیونکہ جم آخر کار سوں سوں کرتی آنا کے پیچھے بھاگ کھڑا ہوا تھا اور اس نے کورل کو چھوڑ دیا تھا۔ اور وہ دیکھتے کہنے لگی کہ اگر دادی یہ منظر دیکھ لیتی نا تو جم اور آنا کے پاس جاتی اور کہتی، بیٹا جم، مل گیا سبق، اب اس امراہ سے نا دور رہنا۔ کہو تو میں تمہیں اس کی ہسٹری شیٹ سنا دوں، لیکن اب تو کوئی فائدہ نہیں ہے نا، تمہارے ساتھ جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا اور کافی برا ہو چکا ہے۔ یعنی کہ امراہ جس کی بھی زندگی میں جا رہی تھی اسے نقصان ہی ہو رہا تھا، اور نقصان کی زد میں اب اس وقت تھا جم۔ اور وہ جو کورل کو مزہ چکھانے آئی تھی، بیچارے جم کا ہی بریک اپ کروا کے چلی گئی۔ اور پھر کورل پاگلوں کی طرح ہنس رہا تھا، اس کا تو بس نہیں چل رہا تھا کہ مانچسٹر یونیورسٹی کو انگلی پر فٹ بال کی طرح گول گول گھما کر اپنی فتح کا واضح اعلان کرے اور کہے، ہاں بھائی، کون ہے جو مجھے ضد کر سکے، اور اگر کوئی ہے تو وہ بھی آئے اور اپنی کوشش کر لے، کوئی ہے ہم سا تو سامنے آئے۔ اور ساتھ ہی ہوتا ہے یہ سین ختم۔ تو پہلی اٹیمپٹ کورل کو مزہ چکھانے کی جو امراہ نے کی وہ تو کافی رہی خراب، بلکہ ساتھ ہی ساتھ کسی اور کا بھی اچھا خاصا سین چل رہا تھا اور ان کا بھی کرا دیا اس نے بریک اپ۔ تو اب دوسری اٹیمپٹ میں کون جیتے گا یہ تو ہم جانے کے آنے والے سینز میں، لیکن ابھی جو سین شروع ہو رہا ہے وہ سین شروع ہوتا ہے مانچسٹر یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ سوسائٹی سے۔ دراصل مانچسٹر یونیورسٹی کی جو اسٹوڈنٹ سوسائٹی ہے اور چند دوسرے ملکوں کے بھی اسٹوڈنٹس کی سوسائٹیز تھیں، انہوں نے مل کر مقامی برطانوی خاندانوں سے ملاقات کا اہتمام کیا تھا۔ اب یہ ملاقاتیں کیوں ہو رہی تھیں؟ ان کا مقصد یہ تھا کہ ایک دوسرے کے معاشرے کے بارے میں، رسم و رواج کے بارے میں، تاریخ کے بارے میں، عادات و اطوار، رجحانات وغیرہ کے بارے میں جانا جا سکے۔ ساتھ ہی ساتھ ایسی ملاقاتیں قربت کا بھی تو باعث بنتی ہیں اور اس سے دوریاں بھی کم ہوتی ہیں۔ تو یہ مقصد تھا اس ملاقات کا، اور ایک دوسرے کو براہ راست سمجھنے کا موقع بھی تو مل جاتا ہے۔ امراہ کہاں پیچھے رہنے والوں میں ضدی، فوراً ہی جا کے دائم کو اپنا نام بتا دیا اور امراہ کو ہاں بھی کہہ دیا گیا تھا۔ دراصل مختلف ملکوں کے اسٹوڈنٹس کا 20 رکنی گروپ مسٹر اینڈ مسز پاؤل کے گھر پہنچ گیا تھا، جہاں پاؤل خاندان کے ساتھ 2 اور خاندان بھی موجود تھے، مسٹر اینڈ مسز ایڈم اور مسٹر اینڈ مسز گڈل، اور ان تینوں خاندانوں کے 4 عدد شرارتی اور 1 سیکنڈ میں 60 سوال پوچھنے والے بچے بھی موجود تھے۔ اب ان کی ملاقات سٹارٹ ہوئی اور اس کے لیے لان میں نشست کا انتظام کیا گیا۔ لان میں کوئلے کی 2 بڑی بڑی انگیٹھیاں رکھی گئی تھی اور ان کے اطراف نشستیں لگا دی گئی تھیں۔ بھالو سے سفید کتے بھی ادھر ادھر گشت کر رہے تھے اور گھر کی عمارت دھند میں لگ چھپ جا رہی تھی اور ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کسی اور ہی جزیرے پر آ چکی ہوں۔ انہیں اتنے اچھے خیر مقدم کی ویسے توقع ہرگز نہیں تھی۔ اب جہاں امراہ بیٹھی ہوئی تھی وہیں پہ صوفے پر ایک 9 سالہ بچی
स्कर्ट में मलबूस बैठी हुई थी और उसको देखकर तो अमरहा हल्फ उठाने को तैयार थी कि ये बच्ची बहुत ही मासूम नजर आ रही थी। अभी वो यही सोच रही थी कि उस बच्ची ने उससे पहला सवाल कर लिया और कहा, तुम किस नस्ल से हो? ये उसका पहला सवाल था। वो इतनी मासूम थी। और अमरहा ने तो ये सुन रखा था कि तुम किस शहर से हो, किस मजहब से हो, किस साथ की हो, इस तरह से सवालात तो सुने थे, लेकिन ये नस्ल वाला सवाल तो उसने पहले कभी भी नहीं सुना था। और उसने फौरन झट से जवाब दिया, मैं पाकिस्तान से हूँ, पाकिस्तानी मुसलमान हूँ। और अमरहा ने गड़बड़ा कर इधर उधर देखा कि कोई और तो उनकी गुफ्तगू नहीं सुन रहा। अरे भाई, वो क्या घोड़ा थी जो अपनी नस्ल का अता पता रखती होती? उसने यही सोचा। लेकिन बच्ची कहने लगी, हाँ वो तो ठीक है, मैंने तारुफ में सुन लिया था, लेकिन मैं तुमसे नस्ल का पूछ रही हूँ। और अमरहा तो अब भी कुछ न समझी और उल्टा उसी से सवाल कर लिया कि शायद ही कोई हिंट मिल जाए, और कहने लगी, अच्छा वैसे तुम किस नस्ल से हो? और उस बच्ची का तो मुंह ही बन गया और उसने भी झट से स्ट्रेट फॉरवर्ड वे में कह दिया, मेरे सवाल का जवाब तो दिया ही नहीं है। वैसे मैंने भी अपना डीएनए नहीं करवाया अभी, लेकिन मुझे शक है कि मैं रेड इंडियन नस्ल से हूँ। और अमरहा को तो हिंट मिल गया, फौरन कहने लगी, अरे हाँ, मुझे भी तो याद आया, मैं भी रेड इंडियन नस्ल से ही हूँ। और वो बच्ची अमरहा को देखने लगी और कहने लगी, तुमने अपना डीएनए कब करवाया था और किस उम्र में? बच्ची जो पता नहीं किस साइंसदान की खाला थी, उसने शक से अमरहा को घूरा। बेचारी अमरहा को तो सही से एक झूठ भी नहीं बोलने आता था, और फिर दूसरा झूठ बोला और कहा, यही कोई 2 साल पहले। अच्छा, लेकिन तुम रेड इंडियन हो नहीं सकती वैसे। बच्ची ने बाकायदा उसकी आंखों की पुतलियों में अपनी एक्सरेस पुतलियां गाड़ कर यकीन से कहा। और अमरहा तो उसे देखती रह गई और कहने लगी, क्यों नहीं हो सकती? तुम अपनी भौहों की बनावट देखो, तुम सिकंदर की नस्ल से हो सकती हो, लेकिन रेड इंडियन से हरगिज नहीं हो सकती। और मेरा मुशाहिदा तो मुझे धोखा कभी नहीं दे सकता। और अमरहा तो भाई चकरा ही गई। भौहों से क्या होता है? मेरी रिपोर्ट तो यही कहती है ना कि मैं रेड इंडियन नस्ल से ही हूँ। और बच्ची ने फिर से अपनी पुतलियों के एक्सरेज तेज कर दिए और कहा, बोल रही हूँ ना कि तुम हो ही नहीं सकती। मैंने बहुत रिसर्च कर रखी है। एशिया में तो रेड इंडियंस के जीन्स ही नहीं मिलते। लो भाई, माशाल्लाह, जिस बारे में अमरहा पहली बार सुन रही थी, इस 9 साला बच्ची ने उस पर तहकीक भी कर रखी थी। और अमरहा को बस रेड इंडियन नस्ल का एक लफ्ज मिल गया था और उसे दोहराई जा रही थी और कहने लगी, अरे मैं तो रेड इंडियन ही हूँ, मुझे नहीं मालूम कि तुम्हारी रिसर्च क्या कहती है, और तुम भूल रही हो कि तुम्हारे बड़े 100 साल तक हिंदुस्तान रहे हैं। ऐसा होना मुमकिन है? हाँ, तो मैंने कब कहा कि नहीं रहे? मेरे बड़े जरूर रहे हैं, लेकिन रेड इंडियंस नहीं रहे। अच्छा खैर, तुम मुझे अपनी रिपोर्ट दिखा सकती हो? और लो भाई, तीसरा झूठ रहा ने बोला और कहा, वो तो पाकिस्तान में है। अमरहा को यकीन था कि बच्ची को टालना अब नामुमकिन था। अच्छा, तो कोई मसला नहीं है, तुम अपने खानदान से कहो तुम्हें मेल कर दे, मैं अभी पढ़ना चाहती हूँ उसे। और भाई चौथा झूठ अमरहा ने बोला और कहा, मैं ना अपने सब काम खुद करती हूँ, इतने मामूली से काम के लिए भी मैं अपने खानदान वालों को जहमत नहीं देना चाहती। अब एक झूठ को छुपाने के लिए अमरहा को 100 झूठ बोलने पड़ रहे थे। ये हम सुनते तो आए थे, आज देख भी लिया। बेचारी एक झूठ बोलकर फंस गई। अरे कह देती ना कि मुझे नहीं मालूम है कि मैं किस नस्ल से हूं, तो इतने झूठ तो ना बोलने पड़ते। लेकिन बच्ची उसे शक से देखती रही और अगला सवाल अभी उसके मुंह से निकलने ही वाला था कि अमरहा ने फौरन उंगली से उसे खामोश रहने का इशारा किया और फिर कोरियन लड़के की तरफ इशारा किया जो किसी एक मिसेस की फरमाइश पर अपना देसी गाना सुनाने जा रहा था। ईडम खानदान का 11 साला जेरी गिटार बजा रहा था और साथ वो सब लोग चाय और फिश खा रहे थे। अब कोरियन का गाना खत्म हुआ तो उन्हें ईस्टर पर नित नए अंदाज से पेंट किया जाने वाले अंडों के बारे में बताया गया और टोकरी भर कर अंडे उनके आगे पेश किए गए।
پھر انہیں کچھ خاندانی البمز بھی دکھائے گئے اور ساتھ انہیں موقع بھی دیا گیا کہ ان کے خاندان اور رہن سہن اور دیگر باتوں کے بارے میں وہ سب سوال جواب کریں۔ اسی دوران ڈی این اے بچی مسلسل امراہ کا جائزہ لیتی رہی کہ وہ کیسے ہنس رہی ہے، کیسے کھا رہی ہے اور کس قسم کے سوالات پوچھ رہی ہے۔ شاید وہ کنفرم کرنا چاہتی تھی کہ یہ واقعی ریڈ انڈین ہے یا نہیں۔ اور پھر اس نے چپکے سے امراہ کی ایک تصویر بھی لے لی تھی۔ یقیناً امراہ کی یہ تصویر اس کی ذاتی ریسرچ گاہ، اس کے اساتذہ اور اس جیسے دوسرے بچوں کے سامنے اس نے پیش کی ہوگی نا، کہ معلوم کیا جائے کہ یہ لڑکی ریڈ انڈین امریکن ہے یا نہیں، یا پھر وہ آسٹریلین ہے، یا پھر ریڈ انڈینز افریقن ہے بھی کہ نہیں۔ اب بنگالی مالا سے لوگ کہانی سننے کی فرمائش کی گئی تو اس نے سنا دی اور ساتھ ہی ساتھ امراہ کو اپنی فکر لگ گئی اور سوچنے لگی کہ برطانوی لوگوں کو آخر کہانیوں کا اتنا شوق کیوں ہوتا ہے؟ ہمارے بچے بھی اتنے شوق سے نہیں سنتے جتنے شوق سے ان کے بڑے اور بوڑھے سنتے ہیں۔ لوگ کہانی تو امراہ کو بالکل ہی نہیں آتی تھی، کبھی اس کے گھر میں ایسی باتوں کا تردد ہی نہیں کیا گیا تھا، بلکہ وہاں تو سب ادھر والوں کی باتیں ادھر والوں کی باتیں، فلاں کی شادی، فلاں کا رشتہ، فلاں کے کپڑے، فلاں کے جوتے، یہ وہ سب بیکار کی تو باتیں ہوتی تھی۔ اور اسے یہ معلوم بھی نہیں تھا کہ پنجاب کی لوک کہانیاں ہیں کون کون سی۔ اور پھر تھوڑی سی دیر کے لیے ایک طرف کونے میں ہو کر اس نے دادا جان کو فون کیا اور سوچا کہ کیوں نہ انہی سے پوچھا جائے۔ مشکل گھڑی میں اسے دادا جان ہی یاد آئے تھے اور پھر دادا نے اسے مشورہ دیا کہ تم ہیر رانجھا سنا دینا نا۔ اور اس نے کہا کہ ہاں بھائی، یہ تو اسے خیال ہی نہیں آیا تھا۔ ارے اس نے فلم دیکھی تھی نا اور اسے کہانی بھی یاد تھی، لیکن اس کی نوبت ہی نہیں آئی۔ انہیں لوگ کہانی سے زیادہ صوفیزم میں دلچسپی تھی اور وہ امراہ سے مختلف صوفی بزرگوں کے بارے میں سوالات کرنے لگے اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے دیسی کھانوں کے بارے میں بھی اس سے معلومات لے لی، کیونکہ وہ آئی تھی پاکستان سے، تو بھئی دیسی کھانوں کے بارے میں تو معلومات، رہن سہن اور کلچر کے بارے میں پوچھنا تو بنتا ہی تھا۔ اور پھر مسز ایڈم نے اس سے پوچھا کہ سنے ہندوستان میں زبردستی شادیاں کروائی جاتی ہیں؟ اور امراہ بڑی جذبس ہوئی اور کہنے لگی میں ہندوستانی نہیں، میں پاکستانی ہوں۔ اور مسز ایڈم ہنسنے لگی۔ تم سب پاکستانی، انڈین، ہندوستانی کہلائے جانے پر اتنا چڑھتے کیوں ہو؟ ہندوستانی سے مراد تو ہماری برِ صغیر ہی ہوتا ہے۔ ویسے تم لوگ بھی تو ہمیں یورپی کہتے ہو، ہمیں امریکی کہتے ہو، ہم تو نہیں چڑھتے۔ ارے ہندوستان سے مراد ایک خطہ ہے جو بلا شبہ تاریخی اہمیت کا حامل ہے، جسے یورپ میں جادو نگری کہا جاتا ہے۔ میرے رشتے کے چچا جب اپنے کاروبار میں دیوالیہ ہو گئے نا تو انہوں نے ہندوستان کا سفر کیا۔ سب سے پہلے تو وہ بنارس گئے اور پھر سندھ، اور واپسی پر ان کا کہنا تھا کہ ان شہروں کے سفر نے تو انہیں پاگل ہونے سے بچا لیا۔ بنارس میں وہ سادھوؤں کے ساتھ وقت گزارتے رہے اور سندھ میں پیروں اور فقیروں کے ساتھ۔ اور امراہ خاموش ہو گئی اور مسز ایڈم کے پوچھے گئے سوال کے بارے میں وہ سوچنے لگی۔ امراہ کو ڈر تھا کہ اس سے یہ سوال پوچھا جائے گا اور وہ پوچھ بھی لیا گیا۔ زبردستی کی شادیوں کے سوال کے جواب میں امراہ نے کہا ایسا نہیں ہے، جہاں تعلیم اور سوچ کی کمی ہے وہاں یہ سب ہوتا ہے، لیکن اسلام نے تو سخت سے لڑکا لڑکی کی مرضی پوچھنے کا حکم دیا ہے۔ معاملہ کوئی بھی ہو، اسلام جبر کا مخالف ہے اور جبر کی کوئی گنجائش نہیں ہے اسلام میں۔ اور فوراً مسز ایڈم بولی اور یہ جو غیرت کے نام پر قتل کیے جاتے ہیں، وہ لندن میں ایک پاکستانی لڑکی کو اس کے باپ اور بھائی نے مار کر تہہ خانے میں دبا دیا تھا۔ اور امراہ کے تو ہونٹ ہی خشک ہو گئے۔ اور پھر امراہ نے جواب دیا، اور کیا خوبصورت جواب دیا۔ اس نے کہا جس نے ایک انسان کا قتل کیا نا وہ کل انسانیت کا قاتل ہے۔ اسلام ہمیں یہ سبق دیتا ہے، زور زبردستی کی اگر کوئی گنجائش نہیں ہے تو قتل کی کیسے ہوگی؟ وجہ کچھ بھی ہو، جو لوگ ایسا کرتے ہیں وہ اسلام کے دائرے سے باہر نکل جاتے ہیں اور یہ ان کے ذہنی جنون ہے۔ ہمارا مذہب، ہمارا قانون، ہمارا معاشرہ نہ اس کی اجازت دیتا ہے اور نہ ہی تعلیم۔ یہ اپنے گناہوں کے خود ذمہ دار ہیں۔ افسوس یہ ہے کہ یہ خود کو مسلمان کہلواتے ہیں، لیکن ایک اچھا مسلمان تو ہر حال میں وہی کرتا ہے جو 1400 سال پہلے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا تھا، نہ کم
ना ज्यादा, ठीक ठीक वही। और हम सब भी ऐसे लोगों को उतना ही नापसंद करते हैं जितना कि आप लोग करते हैं। और अमराह की इस तफसीलन जवाब को बड़े ही गौर से सुना गया। वो लड़की जो अपने मुल्क की इज्जत के बारे में बहुत ज्यादा पोजेसिव थी, जो कि इवन इलेक्ट्रिसिटी और बर्फ तक पे बहुत अच्छी तरह से डिफेंड करती थी, तो वो इस हसास टॉपिक को यहाँ पे क्यों ना करती डिफेंड, और उसने बहुत ही खूबसूरती से किया। सब उसकी बातों को बगौर संजीदगी से सुनते भी रहे और सर हिलाते भी रहे। और फिर बारी बारी फिर सबके खानदानों के बारे में भी पूछा गया। इसके बाद अमराह ने जब अपने खानदान के बारे में बताया तो उससे पूछा गया, यानी तुम्हारे वहां अभी भी खानदान बड़े ही होते हैं? गुड, लेकिन जितने बड़े तुम लोगों के खानदान होते हैं, क्या घर भी रहने के उतने ही बड़े होते हैं? और अमराह तो गड़बड़ा गई, क्योंकि वहां तो कुंबे जितने ज्यादा बड़े होते हैं, घर तो उतने ही ज्यादा छोटे होते हैं। और उनके सवाल का मकसद तंज नहीं था, वो सिर्फ ये मालूम करना चाहते थे कि क्या लोगों के पास इतने वसाइल होते हैं कि वो बड़े कुंबे बनाकर उन्हें पाल भी ले। और अमराह कहाँ छोड़ती और कहाँ से बताती। उनके घर सफाई करने वाली आपा के 11 बच्चे थे और वो एक कमरे के किराए के घर में रहती थी, तो वो बेचारी क्या बताती। दादा के एक दोस्त के साथ शादीशुदा बेटे जो 5 कमरों के एक घर में रहते थे। और क्या सियासी बयान दिया अमराह ने और कहा, दरअसल सब मिलजुल कर रहना पसंद करते हैं वहां पे। हाँ भाई, 100 बातों की एक बात अमराह ने आखिर कर ही दी। कभी कभी इस अमराह का दिमाग भी बड़ा ठीक चलता है। और फिर एक और सवाल आ गया, अच्छा तो अगर किसी खानदान में 4 या 5 बेटे हों तो क्या वो एक ही घर में हमेशा रहेंगे? और फिर से ढके छुपे अल्फाज में क्या खूब जवाब दिया अमराह ने और कहा, घर की जो सरबराह माँ होती है ना, वो 5 बेटों को एक ही घर में और अपने पास रखना चाहती हैं। इसलिए एक ही घर में 5 को और उनकी बीवियों और बच्चों को भी। बहुत ही हैरान होकर यह सवाल अमराह से पूछा गया। जी सबको। वैसे अगर उनमें से कोई एक भी किसी वजह से कहीं अलग रिहाइश इख्तियार करना चाहे तो वालिदा ना रो रो कर तो अपना बुरा ही हाल कर लेंगी, इसलिए बच्चे बेचारे जाते ही नहीं है। और तीनों खवातीन ने मुश्तरका किया और कहा, वो क्यों रोएंगी? दरअसल बच्चों से बहुत प्यार करती हैं ना, वो तो किसी एक को भी खुद से जा नहीं करना चाहेंगी। यानी बच्चे बड़े हो जाएं, खासकर उनकी शादी हो जाए, तो उन्हें तो अलग जिंदगी शुरू करनी होती है ना, और हर एक को प्राइवेसी तो चाहिए ही होती है, पर्सनल स्पेस। अमराह सोचने लगी कि क्या बात कर रही हैं ये भी, पर्सनल स्पेस और प्राइवेसी, और वो भी हमारे यहाँ। और अमराह तो ठंडा सांस भर कर रह गई। उन्हें तो अपने लाल अपनी आंखों के आगे चाहिए होते हैं, बस कहती हैं रूखी सूखी खा लेंगी, लेकिन अपने लाल को अपनी नजरों से दूर नहीं होने देंगी। है यहाँ की प्यारी माँ का प्यार। बहुत सारे बच्चे इसी तरह तो यहाँ रह जाते हैं। माँ कह देती है, सूखी रूखी खा लवांगी पुत्र, पर तेनू अपनी नजरां तो दूर ना होण देंगी। तू ते मेरी अखां दी ठंडक है, तेनू किवें मैं दूर होण देवां। बस वो इतना प्यार करती है ना कि उनके बगैर एक पल भी वो नहीं रह सकती। माँ का बहुत ज्यादा प्यार होता है हमारे यहाँ। लेकिन खवातीन को बहुत ज्यादा यहाँ पे इंटरेस्ट होने लगा था कि आखिर ऐसी भी क्या माएँ हैं। फिर से खवातीन जो हर बात में एक खास लफ्ज कहती हैं, वो दोबारा से कहा गया। और वो बेटे, वो क्या कहते हैं? बेटे भी ना बड़े फरमाबरदार होते हैं हमारे यहाँ। वो वही चाहते हैं जो माँ जी चाहती हैं। और फिर से तीनों की आवाज आई। तीनों खवातीन अपनी नम आंखें साफ करने लगी। यानी उन्होंने देखा कि वहां रूखी सूखी खा लेने पे भी लोग कितना शुक्र अदा करते हैं। पैसे की हवस, पैसे की भूख, इन चीजों के पीछे नहीं बल्कि मोहब्बत और रिश्तों को वो देखते हैं कि अगर आप अपने रिश्तों से दूर हो जाते हैं और आपके पास चाहे जितना भी मर्जी पैसा हो, लेकिन वो पैसा खोखला है, वो खुशियां खोखली हैं। अगर आप अपने रिश्तेदारों से दूर हैं, अगर आप उन्हें खो देते हैं, अगर आप उन्हें नहीं देख सकते,
ابھی ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس وقت نہیں ہے، لیکن کچھ ٹائم بعد ہمارے پاس وقت ہوتا ہے لیکن ہمارے پاس پھر رشتے نہیں ہوتے۔ تو ماں سب کو جوڑ کر رکھتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ کچھ بھی ہو جائے میری نظروں کے سامنے رہو، میرا کھانا پینا، میری خوشی، میری زندگی، میری ہنسی صرف تم ہی ہو۔ ماں زندہ باد۔ اللہ ہم سب کی ماؤں کا ہمیشہ سلامت رکھے، اور پردیس میں جتنے بھی بہن بھائی بیٹھے ہوئے ہیں اور جو پریشان ہیں اور جو گھر والوں کی جنہیں یاد ستاتی ہے لیکن روزی روٹی کے لیے اور اپنے بچوں کے کل کے فیوچر کے لیے اپنا آج وہ قربان کر رہے ہیں، سلام ہے بھائی آپ کو۔ اللہ آپ کو ہمت دے، صبر دے۔ جس ماں باپ کا مسکرا کے دیکھنا بھی ثواب ہے، آپ اتنے عرصے تک ان کی شکلیں تک نہیں دیکھ پاتے۔ صبح اٹھتے ہیں ماں کے ہاتھ کے بنے ہوئے پراٹھے بڑے مس کیے جاتے ہیں، عیدوں پہ ماں باپ اور وہ جو فیملی گیدرنگز ہوتی ہیں ان کو بڑا مس کیا جاتا ہے۔ پردیس میں عیدیں بھی کیا عیدیں ہوتی ہیں، اور پردیس میں کیا زندگی بھی زندگی ہوتی ہے۔ تو یہ بڑا خوبصورت ایک کانسیپٹ ہے۔ ٹھیک ہے کہ ماں جانے نہیں دیتی ہے اپنے، وہ کہہ رہی ہوتی ہے کہ میری سامنے رہو، اور اپنے فیوچر اور اپنے کریئر اور ان چیزوں سے جو ہے وہ دور کر رہی ہوتی ہے، لیکن سچ بتاؤں ماں اگر روک دے تو بس پھر رک جائیں بھائی، ماں سے بڑھ کے کوئی رشتہ نہیں ہے۔ اور دیکھو ماں کے ساتھ جو آج تم وقت گزار رہے ہو وہ کل کو تمہیں نہیں ملنا ہے۔ ماں اگر نہ ہوئی تو پھر یہ پیسہ، یہ کریئر، یہ ساری چیزیں یہ بے معنی ہو جائیں گی، ان کا کوئی مقصد، ان کا کچھ مطلب نہیں رہتا۔ تو واقعی میں ان سارے رشتوں کو چھوڑ کے جانا جو ہے نا وہ بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ آپ یہاں بھی روزی روٹی کما لیں، ماں کی دعائیں ساتھ ہیں نا تو یہاں بھی رزق مل جانا ہے، اور رزق تو پھر دانے دانے پہ کھانے والے کا جو ہے نا وہ نام لکھا ہوا ہے، وہ تو آپ سے دور کبھی بھی نہیں ہونے والا۔ تو اگر ماں کی خوشی اور ماں اگر خوش رہتی ہے اس طرح سے کہ بھئی بچہ اس کی نظروں کے سامنے رہے تو بھئی رک جائیں، ماں کی خوشی کے لیے رک جائیں، رزق مل جائے گا، پریشان نہ ہو، اللہ بہتر کرے گا۔ اور ڈھونڈیں، کوشش اگر آپ کریں گے تو یہاں پہ بھی آپ کو مل جائے گا۔ پردیس جانے کی ضرورت نہیں ہے، یا ماں باپ سے الگ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ماں باپ کے ساتھ رہیں، ماں باپ کی دعاؤں کے ساتھ رہیں۔ اور یہ جو بچے الگ ہو جاتے ہیں کہ پرائیویسی اور یہ چیزیں چاہیے، تو میں کہتی ہوں کہ بھائی ماں باپ کی جب دعائیں آپ کے ساتھ ہوتی ہیں نا، اور بہت سارے ایسے ہماری پرسنل لائف میں بھی ایشوز آ رہے ہوتے ہیں جو کہ بڑے بہت اچھا تجربہ ہوتا ہے ان کا، زندگی کا ایکسپیرینس ہوتا ہے، تو وہ سارٹ آؤٹ چیزوں کو بہت آسانی سے کر لیتے ہیں، اور ان کی تو برکت ہی اتنی ہوتی ہے گھر میں۔ تو پرائیویسی اور یہ چیزیں یہ بھی میٹر نہیں کرتی ہیں، تو میٹر کرتا ہے تو صرف ان کا ساتھ میٹر کرتا ہے، ان کی دعائیں میٹر کرتی ہیں، ان کی خوشی میٹر کرتی ہے، اور یہی سب کچھ ہے۔ تو یس، اس ایپیسوڈ کو کرتے ہیں یہاں پہ ختم۔ یہ جو اینڈ میں نے کچھ کامنٹس ایڈ کیے ہیں کافی ایموشنل کر دیا انہوں نے، کیونکہ پرسنل لائف میں یہ چیزیں بہت ساری فیس کی گئی ہیں، کہیں نہ کہیں خاندان میں نظر آتی رہی ہیں۔ پردیس میں جانے والے کبھی کبھی لوٹ کے بھی نہیں آتے، اور پیچھے بیوی اور بچے ان کا انتظار کرتے رہ جاتے ہیں، باپ اپنے بچوں کو کبھی نہیں دیکھ پاتا۔ تو پھر بہتر نہیں ہے کہ ان رشتوں کے ساتھ زندگی کے جو 4 پل ہیں وہ اچھی طرح سے گزار لیا جائیں، خوشی خوشی۔ ضرور بتائیے اپنا فیڈ بیک کامنٹ سیکشن میں۔ اس ویڈیو میں اور ریکارڈنگ میں نے کرنی تھی، لیکن یہ جو بس ماں والی باتیں امرہ نے کی ہیں انہوں نے بہت ایموشنل کر دیا ہے، اور یہاں پہ میں بولے بنا نہیں رہ سکی۔ ضرور بتائیے اپنا کامنٹ سیکشن میں فیڈ بیک، اور کیا آپ کی فیملی میں کیا سسٹم ہوتا ہے، جوائنٹ فیملی سسٹم ہے یا کتنا کچھ ہے، ضرور بتائیے گا کامنٹ سیکشن میں۔ ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے رکھیے اپنا بہت سارا خیال۔ اللہ حافظ۔